الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے بدر کے فوری واقعات کا میں ذکر کر رہا تھا. اس حوالے سے دو ہجری کے اہم واقعات میں سے ایک مدینہ کی قبرستان جنت البقیع کا قیام بھی ہے. جنت البقیع کی بنیاد اور ابتدا کے بارے میں جو تفصیل ملی ہے وہ اس طرح ہے کہ آن صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں ورود کے بعد وہاں بہت سے قبرستان تھے. یہودیوں کے اپنے قبرستان ہوا کرتے تھے, جبکہ عربوں کے مختلف قبائل کے اپنے اپنے قبرستان تھے. مدینہ طیبہ کیونکہ اس وقت مختلف علاقوں میں بٹا ہوا تھا, اس لیے ہر قبیلہ اپنے علاقے میں کھلی جگہ پر اپنی میتوں کو دفنا دیتا تھا. قبا کا الگ قبرستان تھا جو زیادہ مشہور تھا, وہ کہ وہاں چھوٹے چھوٹے کئی اور قبرستان بھی تھے. قبیلہ بنو ظفر کا اپنا قبرستان تھا, بنو سلمہ کا اپنا الگ قبرستان تھا, دیگر قبرستانوں میں بنو ساعدہ کا قبرستان تھا جس کی جگہ بعد میں سوق النبی صلی اللہ علیہ وسلم قائم ہوا, جس جگہ پر مسجد نبی تعمیر ہوئی وہاں بھی کھجوروں کے جھنڈ میں چند مشرکین کی قبریں تھیں. ان تمام قبرستانوں میں بقیع الغرقد سب سے پرانا اور مشہور قبرستان تھا. اور پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مسلمانوں کے قبرستان کے لیے منتخب کر لیا تو اس کے بعد سے آج تک اسے ایک منفرد اور ممتاز حیثیت حاصل رہی ہے جو ہمیشہ رہے گی. حضرت عبید اللہ بن ابی رافع سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایسی جگہ کی تلاش میں تھے جہاں صرف مسلمانوں کی قبریں ہوں, اور اس غرض سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جگہوں کو ملاحظہ بھی فرمایا, جا کے دیکھا. یہ فخر بقیع الغرقد کے حصے میں لکھا تھا. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس جگہ کو یعنی بقیع الغرقد کو منتخب کر لوں. اسے اس دور میں بقیع الخبخبا بھی کہا جاتا تھا. اس میں بے شمار غرقد کے درخت اور خضرا اور جھاڑیاں ہوا کرتی تھیں. مچھروں اور دیگر حشرات تو لرز کی اس جگہ پر بھرمار تھی, اور مچھر جب اس جگہ گندگی کی وجہ سے یا جنگل کی وجہ سے اٹھتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ دھوئیں کے بادل چھا گئے ہیں. وہاں سب سے پہلے جن کو دفن کیا گیا وہ حضرت عثمان بن مظعون تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قبر کے سرانے ایک پتھر نشانی کے طور پر رکھ دیا اور فرمایا, یہ ہمارے پیش رو ہیں, ان کے بعد جب بھی کسی کی فوتگی ہوتی تو لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے کہ انہیں کہاں دفن کیا جائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے پیش رو عثمان بن مظعون کے قریب بقیع دفن کرو. بقیع عربی میں ایسی جگہ کو کہتے ہیں جہاں درختوں کی بھتات ہو, بہت زیادہ درختوں. بہرحال مدینہ طیبہ میں اس مقام کو بقیع الغرقد کے نام سے جانا جانے لگا کیونکہ وہاں غرقد کے درختوں کی بھتات تھی جیسا کہ میں نے بتایا. اس کے علاوہ وہاں دیگر خضرا و صحرائی جھاڑیاں بھی بہت زیادہ تھیں.
اسے جنت البقیع بھی کہا جاتا ہے. جنت کا لفظ جو ہے اس کا عربی میں ایک مطلب باغ یا فردوس کے بھی ہیں, اس لیے یہ جگہ زیادہ تر عجمی زائرین میں جنت البقیع کے نام سے جانی جاتی ہے. عبدالحمید قادری صاحب ہیں, انہوں نے یہ تفصیل لکھی ہے. پھر کہتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ عرب عموماً اپنے مقابر اور قبرستانوں کو جنت ہی کہہ کر پکارتے ہیں. اس کا ایک نام مقابر البقیع بھی ہے جو عربیوں میں زیادہ مشہور ہے. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے اس بارے میں جو بیان کیا ہے سیرت ختم النبیین میں, وہ اس طرح ہے کہ اسی سال کے آخر میں یعنی 2 ہجری میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے لیے مدینہ میں ایک مقبرہ تجویز فرمایا جسے جنت البقیع کہتے ہیں. اس کے بعد صحابہ عموماً اسی مقبرے میں دفن ہوتے تھے. سب سے پہلے جو اس مقبرے میں دفن ہوئے تھے وہ عثمان بن مظعون تھے. عثمان بہت ابتدائی مسلمانوں میں سے تھے, نہایت نیک اور عابد اور صوفی منش آدمی تھے. مسلمان ہونے کے بعد ایک دفعہ انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضور مجھے اجازت مرحمت فرمائیں تو میں چاہتا ہوں کہ بالکل تارک کو دنیا ہو کر اور بیوی بچوں سے علیحدگی اختیار کر کے اپنی زندگی خالصتاً عبادت الہی کے لیے وقف کر دوں. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت نہیں دی, بلکہ جو لوگ ترک دنیا تو اختیار کرتے تھے لیکن روزہ اور نماز کی اس قدر کثرت کرتے تھے ترک دنیا تو اختیار نہیں کرتے تھے لیکن روزہ اور نماز کی اس قدر کثرت کرتے تھے کہ اس سے ان کے متعلقین کے حقوق پر اثر پڑتا تھا, ان کے متعلق بھی آپ نے فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ خدا کا حق خدا کو دو, بیوی بچوں کا حق بیوی بچوں کو دو, مہمان کا حق مہمان کو دو اور اپنے نفس کا حق نفس کو دو, کیونکہ یہ سب حقوق خدا کے مقرر کردہ ہیں اور ان کی ادائیگی عبادت میں داخل ہے. ان حقوق کی ادائیگی بھی عبادت میں داخل ہے. الغرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن مظعون کو ترک دنیا کی اجازت نہیں دی اور اسلام میں تبتل اور رہبانیت کو ناجائز قرار دے کر اپنی امت کے لیے افراط و تفرید کے درمیان ایک میانہ روی کا راستہ قائم کر دیا. عثمان بن مظعون کی وفات کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت صدمہ ہوا اور روایت آتی ہے کہ وفات کے بعد آپ نے ان کی پیشانی پر بوسہ دیا اور اس وقت آپ کی آنکھیں پرنم تھیں. ان کے دفنائے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قبر کے سرحانے ایک پتھر بطور علامت کے نصب کر دیا اور پھر آپ کبھی کبھی جنت البقیع میں جا کر ان کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے. عثمان پہلے مہاجر تھے جو مدینہ میں فوت ہوئے. اب میں غزوہ ذی عمر یا غزوہ بنی غطفان کا ذکر بھی کرتا ہوں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع موصول ہوئی کہ غطفان قبیلے کی شاخ بنو سالبہ اور بنو محارب ذی عمر مقام پر اکٹھے ہوئے ہیں. یہ غطفان کے علاقے میں ایک بستی ہے. ان کا ارادہ یہ ہے کہ ریاست مدینہ کے ارد گرد کے علاقوں پر حملہ کریں, ان سب کی جتھا بندی کرنے اور مسلمانوں کے خلاف بھڑکانے والا بنو محارب کا ایک شخص دوسول بن حارث تھا. یہ خبر پاتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو تیاری کرنے کا حکم دیا اور 450 صحابہ کو لشکر لے کر مدینہ سے روانہ ہوئے. ان کے پاس چند گھوڑے بھی تھے اور مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن عفان کو اپنا قائم مقام کر فرمایا.
ماہ ربیع الاول 3 ہجری میں غزوہ عثمان پیش آیا. 12 ربیع الاول کو آپ اس غزوے کے لیے روانہ ہوئے. 11 دن اہل مدینہ کو آپ کی جدائی برداشت کرنا پڑی, جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم 24 ربیع الاول کو واپس مدینہ تشریف لے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غطفان کی سرکوبی کے لیے غطفان کے ہاں جس جگہ پڑاؤ کیا اس کا نام ذی عمر تھا. اسی وجہ سے اس غزوے کو غزوہ ذی عمر اور غطفان قبیلے کی بنا پر اسے غزوہ بنو غطفان کہا جاتا ہے. مشرکین کی جتھا بندی کے خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی کی تفصیل میں یوں لکھا ہے کہ مدینہ سے روانہ ہونے کے بعد صحابہ اکرام کو ذو القصہ مقام میں بنو ثعلبہ کا ایک شخص ملا. ذو القصہ ربضہ کے راستے پر مدینہ سے 24 میل کے فاصلے پر تھا. اس شخص کا نام جبار تھا. صحابہ اکرام نے اسے گرفتار کر لیا اور اسے پوچھا کہ کہاں کا ارادہ ہے. اس نے کہا یثرب جانا چاہتا ہوں اور اپنے روزگار کی تلاش کے لیے جا رہا ہوں. تو اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا. اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی قوم کے حالات سے آگاہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اسلام کی دعوت دی تو وہ فوراً مسلمان ہو گیا. جب اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے کا علم ہوا کہ آپ بنو ثعلبہ اور بنو محارب پر چڑھائی کے لیے نکلے ہیں, تو اس نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ہرگز آپ کا سامنا نہیں کریں گے. اگر انہیں آپ کی آمد کے بارے میں پتہ چل گیا تو وہ فرار ہو کر پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ جائیں گے. ارد گرد تو بشک حملہ کرنا چاہتے تھے مدینہ کے, لیکن سامنا نہیں کریں گے مسلمانوں کا. اور کہا کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبار کو بلال کے سپرد کر دیا. وہ شخص مسلمانوں کو ایک دوسرے راستے سے لے کر چلا اور ان کے علاقے میں لے آیا. وہاں موجود لوگوں نے جب اسلامی لشکر آتے دیکھا تو سب نکل بھاگے اور پہاڑوں پر جا چڑھے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پیش قدمی کرتے ہوئے ذی عمر نامی چشمے پر پہنچے. وہاں پڑاؤ ڈالا. اچانک وہاں بہت تیز بارش شروع ہو گئی اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے کپڑے بھیگ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گیلے کپڑے سوکھنے کے لیے درخت پر ڈال دیے اور خود اس درخت کے نیچے لیٹ گئے. دوسرے صحابہ کرام اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے. یہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کی ناپاک کوشش کی گئی تھی. اس بارے میں لکھا ہے جو واقعہ آتا ہے تلوار شخص سونپنے والا تلوار سونپنے والے شخص کا. یہ لوگ جو چھپ گئے تھے پہاڑوں کی چوٹیوں میں, وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری نقل و حرکت دیکھ رہے تھے اوپر سے پہاڑوں پر سے. مشرکوں نے جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جگہ تنہا لیٹے ہوئے دیکھا تو اپنے سردار دوسور کے پاس آئے. یہ شخص ان میں سب سے زیادہ بہادر تھا. مشرکوں نے اس سے کہا کہ اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل تنہا لیٹے ہوئے ہیں, اب یہ تمہارا کام ہے کہ ان سے نمٹ لو. ایک روایت میں یوں ہے کہ خود دوسور نے جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں تنہا لیٹے ہوئے دیکھا تو اس نے کہا کہ اگر اس وقت بھی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل نہ کروں تو اللہ خود مجھے ہلاک کر دے. بہرحال یہ کہہ کر دوسور تلوار سونتے ہوئے چلا اور بالکل آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سرحانے پہنچ کر رکا. پھر اچانک اس نے آپ کو مخاطب کر کے کہا, آج یا یہ کہا کہ اب آپ کو میرے ہاتھ سے کون بچا سکتا ہے؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے فرمایا, اللہ مجھے تم سے بچائے گا. اس پر وہ زمین پر گر گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس کی تلوار اٹھا لی اور اسے فرمایا, اب تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ اس پر دوسور نے کہا, لا احد وانا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانا محمد رسول اللہ
واللہ لا اکثر علیہ کا جمن ابدا, کوئی بھی نہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, اور محمد اللہ کے رسول ہیں. اللہ کی قسم آئندہ میں کبھی آپ کے خلاف لوگوں کی جتھا بندی نہیں کروں گا. یہ اس نے عہد کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلوار اسی کو نائب فرما دی. اور ایک روایت میں ہے کہ دوسور آپ کی طرف متوجہ ہو کر عرض کرنے لگا, اللہ کی قسم آپ احسان کرنے کے معاملے میں مجھ سے بہتر ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً فرمایا, انا حق و بذالک منک, میں تم سے اس بات کا زیادہ حقدار ہوں کہ احسان کروں. اور دوسور اپنی قوم کی طرف لوٹ آیا, لیکن اس کا حال ہی بدلا ہوا تھا اور وہ اپنی قوم کو تبلیغ کر رہا تھا. دوسور نے کہا کہ اس نے بیان کیا واقعہ کہ کیا ہوا تھا میرے ساتھ, کس طرح میں گر گیا. گرنے کے واقعے کو اس طرح بیان کرتا ہے کہ کہتا ہے کہ میں نے وہاں ایک دراز کا آدمی کو دیکھا. جب میں وہاں کھڑا تلوار سونتی کھڑا تھا تو میں نے دیکھا ایک بہت دراز کا آدمی وہاں آیا, اس نے میرے سینے کو دھکا دیا تو میں پیٹھ کے بل گر گیا. ہاتھ مارا اس نے, میں پیٹھ کے بل گیا. تب میں نے جان لیا کہ یہ کوئی انسان نہیں ہے, یہ تو کوئی فرشتہ ہے. چنانچہ میں نے اسی وقت اقرار کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. کہتا ہے, اللہ کی قسم میں ان کے خلاف کبھی کوئی جنبش نہیں کروں گا. اس کے بعد وہ اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دینے لگے. اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائی. بہرحال اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ واپس تشریف لے آئے, اور کہیں کوئی مقابلہ نہیں ہوا. اس غزوے کے لیے آپ کل 11 دن مدینہ سے باہر رہے, اور ایک قول کے مطابق 15 دن مدینہ سے باہر رہے. اور ابو عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نجد میں سفر کا پورا مہینہ رہے. بہرحال یہ مختلف روایتیں ہیں, لیکن یہ چند دن کا ہی سفر تھا. بعض علماء نے اوپر کردہ بیان کو جو ہے واقعہ علیہ وسلم پر تلوار سونپنے والے کا آپ پر جو قاتلانہ حملہ تھا اس کا غزوات الرقاع کا واقعہ قرار دیا ہے, اور اسے ایک ہی واقعہ تسلیم کیا ہے. لیکن اکثر محققین نے کہا ہے کہ یہ دونوں واقعات دو الگ الگ غزوات کے ہیں. غزوہ ذات الرقاع کے موقع پر حملہ کرنے والے شخص کا نام غورث بھی بیان ہوا ہے, اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا, اور یہ بھی ہے کہ اسلام قبول نہیں کیا تھا. البتہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عہد کیا تھا کہ آئندہ کبھی آپ کے مقابل پر نہیں آئے گا. بخاری کی بھی یہ روایت ہے. اس عرصہ کے واقعات میں ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ حضرت رقیہ کی وفات ہوئی, اور حضرت ام کلثوم کی شادی ہوئی. اس کی تفصیل یوں ہے, جو عبداللہ بن منقف بن حارثہ انصاری نے بیان کی ہے, کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے لیے روانہ ہوئے تو حضرت عثمان کو اپنی بیٹی حضرت رقیہ کے پاس چھوڑا, وہ بیمار تھیں, اور انہوں نے اس روز وفات پائی جس دن حضرت زید بن حارثہ مدینہ کی طرف اس فتح کی خوشخبری لے کر آئے, جو بدر میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کے لیے بدر کے مال غنیمت میں حصہ مقرر فرمایا, اور آپ کا حصہ جنگ بدر میں شامل ہونے والوں کے برابر تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ کی وفات کے بعد حضرت عثمان بن عفان کے ساتھ اپنی صاحبزادی حضرت ام کلثوم کی شادی کر دی. حضرت ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان سے مسجد کے دروازے پر ملے اور فرمانے لگے کہ عثمان, یہ جبریل ہیں, انہوں نے مجھے خبر دی ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے ام کلثوم کا نکاح رقیہ جتنے حق مہر پر اور اس سے تمہارے حسن سلوک پر تمہارے ساتھ کر دیا. کوئی جو رقیہ کا حق مہر تھا اسی پر تمہارے ساتھ کر دیا نکاح. یعنی دوسری بیٹی کا نکاح بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان سے کر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حضرت عثمان سے کر دیا جائے. حضرت عائشہ نے بیان فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام کلثوم کی شادی حضرت عثمان سے کی تو آپ نے حضرت ام ایمن سے فرمایا میری بیٹی ام کلثوم کو تیار کر کے عثمان کے ہاں چھوڑا ہو اور اس کے سامنے دف بجاؤ. چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن کے بعد حضرت ام کلثوم کے پاس تشریف لائے اور فرمایا اے میری پیاری بیٹی تم نے اپنے شوہر کو کیسا پایا؟ ام کلثوم نے عرض کیا وہ بہترین شوہر ہیں. حضرت ام کلثوم حضرت عثمان کے ہاں 9 ہجری تک رہیں. اس کے بعد وہ بیمار ہو کر وفات پا گئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور ان کی قبر کے پاس بیٹھے. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ام کلثوم کی قبر کے پاس اس حال میں بیٹھے ہوئے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں اشکبار تھیں. بخاری کی ایک روایت میں اس واقعے کا یوں ذکر ہوا ہے کہ حلال نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے جنازے پر موجود تھے. انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے دیکھا کہ آپ کی آنکھیں آنسو بہا رہی تھیں. ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام کلثوم کی وفات پر فرمایا اگر میری کوئی تیسری بیٹی ہوتی تو میں اس کی شادی بھی عثمان سے کروا دیتا. حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ سے گزرے تو دیکھا کہ حضرت عثمان وہاں بیٹھے تھے اور حضرت ام کلثوم بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے غم میں رو رہے تھے. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ آپ کے دونوں ساتھی یعنی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر بھی تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے عثمان تم کس وجہ سے رو رہے ہو؟ حضرت عثمان نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس وجہ سے رو رہا ہوں کہ میرا آپ سے دامادی کا تعلق ختم ہو گیا. دونوں لڑکیاں بھی آئی گئیں میرے سے, دونوں فوت ہو گئیں, اب دامادی کا تعلق ختم ہو گیا. آپ نے فرمایا کہ مت رو, قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ اگر میری 100 بیٹیاں ہوتیں اور ایک ایک کر کے فوت ہو جاتیں تو میں ہر ایک کے بعد دوسری کو تجھ سے بیاہ دیتا یہاں تک کہ 100 میں سے ایک بھی باقی نہ رہتی. بہرحال یہ ایک محبت کا اور تعلق کا اظہار تھا جو دونوں طرف سے ہوا. حضرت عثمان کو اس بات کا غم کہ اب دامادی کا رشتہ ختم ہو گیا, لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال دل جوئی فرماتے ہوئے یہ یقین دہانی کرائی یہ تعلق تو قائم ہے, تم اس بات پر پریشان نہ ہو. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے شادی کا تذکرہ سیرت ختم نبیین میں یوں فرمایا ہے کہ رقیہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوجہ حضرت عثمان بن عفان کی وفات کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری لڑکی ام کلثوم کی شادی جو حضرت فاطمہ سے بڑی مگر رقیہ سے چھوٹی تھیں حضرت عثمان سے کر دی. اسی وجہ سے حضرت عثمان کو ذو النورین دو نوروں والا کہتے ہیں. ام کلثوم کی یہ دوسری شادی تھی کیونکہ وہ اور ان کی بہن رقیہ شروع میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب کے 2 لڑکوں سے بیاہی گئی تھیں, مگر قبل اس کے کہ ان کا رخصتانہ ہوتا مذہبی مخالفت کی وجہ سے یہ رشتہ منقطع ہو گیا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے حضرت عثمان سے رقیہ کی شادی کی اور رقیہ کی وفات کے بعد ام کلثوم کی شادی کر لی, مگر افسوس ہے کہ دونوں صاحبزادیوں کی نسل کا سلسلہ نہیں چلا کیونکہ ام کلثوم کے تو کوئی بچا ہوا ہی نہیں اور رقیہ کا صاحبزادہ عبداللہ
چھ سال کا ہو کر وفات پا گیا. ام کلثوم کا نکاح ربیع الاول تین ہجری میں ہوا تھا. اس عرصہ کے واقعات میں غزوہ بحران کا بھی ذکر ہے. اس کو غزوہ بحران کے علاوہ غزوہ فرو اور غزوہ بنو سلیم بھی کہا جاتا ہے. بحران وادی فرو کے نواح میں اہل حجاز کی ایک معدنیات کی کان ہے اور وادی فرو مدینہ سے 96 میل کے فاصلے پر واقع ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع موصول ہوئی کہ بنو سلیم کی بھاری تعداد بحران میں جمع ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر فرما کر, جبکہ ایک اور روایت مطابق حضرت عمر کو اپنا نائب مقرر فرما کر 300 صحابہ کا لشکر لے کر بحران کی طرف نکلے. تاہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکلنے کی وجہ ظاہر نہیں کی, اور جب اسلامی لشکر بحران سے ایک رات کے فاصلے پر پہنچا تو وہاں انہیں بنو سلیم کا ایک آدمی ملا. اس نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ وہ لوگ منتشر ہو گئے ہیں. بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو ایک صحابی کے سپرد کر دیا اور آگے روانہ ہو گئے, یہاں تک کہ بحران پہنچ گئے. آپ نے وہاں کسی کو نہ پایا کیونکہ سب اپنے اپنے پانی کے مقامات کی طرف منتشر ہو چکے تھے. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ گئے اور جنگ کی کوئی نوبت نہ آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس غزوے کے لیے 6 جمادی الاولی کو مدینہ سے نکلے اور 10 راتیں باہر رہنے کے بعد آپ 16 جمادی الاولی کو واپس تشریف لے آئے. اس کے برعکس ابن اسحاق نے یہ بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے تجارتی قافلے کو روکنا چاہتے تھے, یہاں تک کہ آپ بحران پہنچ گئے جو حجاز میں وادی فرو کے نواح میں ایک کان ہے. بس آپ نے وہاں ربیع الاخر اور جمادی الاولی کے 2 مہینے قیام فرمایا. اس کے بعد آپ واپس مدینہ تشریف لے آئے. اس دوران کسی سے لڑائی کی نوبت نہیں آئی. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے غزوہ بحران کی تفصیل اس طرح بیان کی ہے کہ ابھی غزوہ ذی امر پر زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا, یعنی اواخر ربیع الاول 3 ہجری میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وحشتناک اطلاع موصول ہوئی کہ بنو سلیم پھر موضع بحران میں مدینہ پر اچانک حملہ کرنے کی غرض سے بہت بڑی تعداد میں جمع ہو رہے ہیں. یہ اور یہ کہ ان کے ساتھ قریش کا بھی ایک جتھا ہے, ناچار آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر صحابہ کی ایک جماعت کو ساتھ لے کر مدینہ سے نکلے. لیکن حسب عادت عرب کے یہ وحشی درندے جو اپنے شکار پر اچانک اور غفلت کی حالت میں حملہ کرنے کا موقع چاہتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر پا کر ادھر ادھر منتشر ہو گئے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کچھ عرصے بعد قیام کر کے واپس تشریف لے آئے. بنو سلیم اور بنو غطفان کا اس طرح بار بار مدینہ پر حملہ کرنے کے ارادے سے جمع ہونا صاف ظاہر کر رہا ہے کہ صحرائے عرب کے یہ وحشی اور جنگجو قبائل اسلام کے سخت جانی دشمن تھے اور دن رات اس فکر میں رہتے تھے کہ کوئی موقع ملے تو مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دیں. ذرا مسلمانوں کی اس وقت کی نازک حالت کا اندازہ لگاؤ کہ ان پر اس زمانے میں کیسے دن گزر رہے تھے. ایک طرف مکہ کے قریش تھے جن کو اسلام کی عداوت اور جنگ بدر کی انتقامی روح نے اندھا کر رکھا تھا, اور انہوں نے خانہ کعبہ کے پردوں کے ساتھ لپٹ لپٹ کر قسمیں کھائی ہوئی تھیں کہ جب تک مسلمانوں کو ملے ہم ایٹ نہ کر لیں گے, چین نہیں لیں گے. دوسری طرف سرائے عرب کے یہ خونخوار درندے تھے جن کو قریش کی انگیخت اور اسلام کی دشمنی نے مسلمانوں کے خون کی پیاس سے بے چین کر رکھا تھا. چنانچہ دیکھو کہ بدر کے بعد چند ماہ کے اندر اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی دفعہ بذات خود ان وحشی قبائل عرب کے خونی ارادوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے سفر کرنا پڑا. جیسا کہ سر ولیم میور نے تصریح کی ہے کہ یہ دن بھی بہت سخت گرمیوں کے دن تھے اور گرمی بھی عرب کے صحرا کی گرمی تھی. اگر خدا کی خاص نصرت شامل حال نہ ہوتی اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیدار مغزی مسلمانوں کو ہر وقت ہوشیار اور چوکس نہ رکھتی
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن کی جمعیت کو چھاپہ مارنے سے قبل ہی منتشر کر دینے کی تدابیر اختیار نہ کرتے تو ان دنوں میں مسلمانوں کی تباہی و بربادی میں کوئی شک نہیں تھا. اور یہ صرف بیرونی خطرات تھے, باقی اندرونی خطرات بھی کسی طرح کم نہ تھے. خود مدینہ کے اندر مسلمانوں سے ملے جلے رہنے والے منافقین موجود تھے, جن کو مارے آستین کہنا یقیناً کوئی مبالغہ نہیں ہے. ان کے علاوہ غدار اور خفیہ سازشوں کے عادی یہودی لوگ بھی تھے, جن کی عداوت کی گہرائی اور وسعت انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. اللہ اللہ, ان ابتدائی مسلمانوں کے لیے ایک ایسی مصیبت کے دن تھے. خود ان کی زبان سے سنیے, حضرت عبی بن کعب روایت کرتے ہیں کہ اس زمانے میں صحابہ کا یہ حال تھا کہ وہ ڈر کے مارے راتوں کو ہتھیار لگا لگا کر سوتے تھے اور دن کو بھی ہر وقت مسلح رہتے تھے کہ کہیں ان پر اچانک کوئی حملہ نہ ہو جائے. اور وہ ایک دوسرے سے کہا کرتے تھے کہ دیکھیے, ہم اس وقت تک زندہ بھی رہتے ہیں یا نہیں کہ جب ہم امن و اطمینان کی زندگی گزاریں گے اور خدا کے سوا ہمیں کسی کا ڈر نہیں ہوگا. ان الفاظ میں کس مصیبت اور کس بے کسی کا اظہار ہے, اور امن اور اطمینان کی زندگی کتنی تڑپ مخفی ہے, اس کا اندازہ ہر انصاف پسند شخص خود کر سکتا ہے. اور یہی آج کل کے بھی حالات ہیں بعض جگہ, اور خاص طور پر فلسطینیوں کے بھی. ایک سریا زید بن حارثہ تھا, جس کی تفصیل میں یہ لکھا ہے کہ بنو سلیم کی پسپائی, بنو غطفان کی جلا وطنی, غزوہ سویق میں ابو سفیان کا راہ فرار, اور غزوہ بنو غطفان میں بنو ثعلبہ اور بنو محارب کی پسپائی. یہ عسکری تگ و تاز یعنی فوجی برتری مدینہ کی ابھرتی ہوئی قوت پر دلالت کر رہی تھی. سب سے بڑھ کر غزوہ بدر میں اہل ایمان کی کامیابی اور مشرکین کی ذلت امیز شکست کی بنا پر اعدائے اسلام اقتصادی مشکلات و مصائب سے بہت پریشان ہوئے, کیونکہ مکے سے شام جانے والی معروف شاہراہ کا گزر مدینہ کے مغرب میں بحیرہ عمر کے ساتھ ساتھ تھا. ابو سفیان کے تجارتی قافلے کو مسلمانوں نے اسی راستے پر روکنے کی کوشش کی تھی. مدینہ کے آس پاس کے قبائل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مصالحت کر چکے تھے, اس لیے مشرکین مکہ اس راستے کو تجارت کے لیے اختیار کرنے کو کسی طرح بھی تیار نہیں تھے. اہل اسلام کی طرف سے مشرکین کی معاشی ناکہ بندی کی وجہ سے وہ لوگ انتہائی پریشان ہوئے اور شام کے معروف راستے کو چھوڑ کر نئے راستے کی تلاش میں رہنے لگے. ایک روز صفوان بن امیہ کفار مکہ سے کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں نے ہمارا جینا دشوار کر دیا, ہمارے تجارتی مرکز تک جانے سے ہمیں روک دیا, اب ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کریں, وہ تو ساحل سمندر سے پیچھے ہٹنے کا نام تک نہیں لیتے. ساحل کے اکثر رہائش پذیر قبائل نے بھی ان سے مصالحت اور سمجھوتا کر لیا ہے اور وہ ان کے ساتھ مل گئے ہیں. اب ہم جائیں تو کس طرف اور کریں تو کیا کریں, یہیں مکہ میں رہے تو ہم اپنا راس المال بھی کھا جائیں گے, جو کچھ ہمارے پاس سب کھا جائیں گے, اس کے بعد ہمارے پاس کچھ نہیں بچے گا جس کے سہارے ہم زندگی گزار سکیں. یہی مال گرمی میں ہم شام اور سردی میں حبشہ کی طرف تجارت کی غرض سے لے جایا کرتے تھے, اب کیا ہوگا؟ صفوان بن امیہ کی یہ بات سن کر سب پریشان تھے. اسود بن مطلب نے مشورہ دیا کہ ساحل سمندر کا راستہ چھوڑ کر عراق کی طرف سے شام جایا جا سکتا ہے. صفوان نے کہا, مجھے تو اس راستے کا بالکل علم نہیں. ابو زمع نے کہا کہ میں تجھے ایک ایسے راہبر کی متعلق بتاتا ہوں جسے اس راستے کی مکمل پہچان ہے. اس نے بتایا کہ وہ فرات بن حیان اجلی ہے, وہ اس راستے سے آتا جاتا رہتا ہے اور اسے اس گزرگاہ سے مکمل شناسائی ہے. صفوان نے اللہ کی قسم کھا کر کہا کہ بہت خوب, میں تو یہی چاہ رہا تھا. فرات کو بلوایا گیا. اس کے آنے پر صفوان نے اسے کہا کہ میں قافلہ تجارت لے کر شام جانا چاہتا ہوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تجارت کے حوالے سے ہمیں پریشان کر رکھا ہے,
کیونکہ ہمارے قافلے انہیں کے قریب سے گزرتے ہیں. میں عراق کے راستے سے شام جانا چاہتا ہوں. فرات نے کہا کہ میں تمہیں عراق کے ایسے راستے سے لے کر جاؤں گا جہاں سے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل خبر نہ ہوگی. یہ بے آب و گیا اور غیر آباد راستہ ہے. صفوان نے کہا میں بھی یہی چاہتا ہوں. اس کی بیابانی ہمارے لیے کوئی زیادہ پریشانی کا سبب نہیں کیونکہ اب سردی کا موسم ہے, اس لیے ہمیں راستے میں پانی کی ضرورت بہت کم ہی پڑے گی جسے ہم برداشت کر لیں گے. بہرحال سفر کی تیاری شروع ہو گئی. اس کے بعد صفوان بن عبیہ نے جو قافلے کی تیاری کے لیے سب کو کہہ دیا. جمع پونجی اپنے ساتھ لی, چاندی کے برتن, چاندی کی ڈلیاں اور دیگر ساز و سامان بھی ساتھ لے لیا. ابو زمان نے بھی صفوان کو 300 مسکال سونا اور چاندی کی ڈلیاں تھمائیں تاکہ وہ اس کے لیے خریداری کر سکے. ایک مسکال سونا تقریباً 4.25 گرام 4.37 گرام کے برابر ہے. بہرحال کبھی مقدار میں تھا. یہ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ صفوان بہت سا مال لے کر نکلا جس میں چاندی کی ڈلیاں اور چاندی کے برتن تھے جن کا وزن 30,000 درہم کی مالیت کا تھا. ابو سفیان بن حرب بھی اپنے ساتھ کثیر چاندی لے کر نکلا اور دیگر قریش کے لوگوں نے بھی اپنی اپنی خریداری کے لیے سونا, چاندی وغیرہ شرکائے قافلہ کے سپرد کر دیے. صفوان اور ابو سفیان کے علاوہ بھی کئی لوگ اس تجارتی قافلے کے ہمراہ ہو لیے, جیسے عبداللہ بن ابی ربیعہ, حویطب بن عبدالعزیٰ وغیرہ. یوں فرات بن حیان کی رابری میں براستہ طریق عراق شام کی طرف تجارت کے طریقے عراق شام عراق کے راستے سے شام کی طرف تجارت کے لیے قریش کا یہ قافلہ روانہ ہوا. سریہ کی تاریخ اور دیگر نام کے بارے میں آتا ہے کہ یہ سریہ جو مادہ الاخر اخرا 3 ہجری میں پیش آیا ہے. سریہ کی جگہ کے لحاظ سے اس کاروائی کو سریہ کردہ بھی کہا جاتا ہے. کردہ مسجد کے پانیوں میں سے ایک پانی ہے. قریش مکہ نے اپنی طرف سے پوری احتیاط سے اس راستے کو اختیار کیا جس کا اوپر تذکرہ ہو چکا ہے. ان کی کوشش یہی تھی کہ کسی طرح بھی اس کی خبر مدینہ نہ پہنچے, ورنہ ہمارا اس راستے سے جانا بھی محال ہو جائے گا. لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا. اہل مکہ سے تو یہ خبر چھپ نہ سکتی تھی, چنانچہ نعیم بن مسعود اشجعی کو اس منصوبے کا علم ہو گیا. انہی ایام میں اسے کسی کام سے مدینہ جانا پڑا. یہ ابھی بے دین اور مشرک تھا. اس نے مدینہ میں مدینہ بنو نذیر کے سردار کنانہ بن ابی حقیق کے ہاں قیام کیا. اس نے اسے شراب پلائی. ایک صحابی سلیت بن نعمان بن اسلم کا بنو نذیر کے ہاں اکثر آنا جانا رہتا تھا. اس دوران یہ بھی وہاں آ گئے جہاں کنانہ بن ابی حقیق اور نعیم مجلس لگائے بیٹھے تھے. نعیم شراب کے نشے میں دھت تھا, اس لیے وہ اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکا اور نشے ہی میں راز فاش کر دیا. اس نے صفوان بن امیہ کی نگرانی میں عراق کے راستے سے شام کی طرف جانے والے تجارتی قافلے کے متعلق سب کچھ کہہ دیا. سلیت بن نعمان سن کر باہر نکلے اور جا کر یہ سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گوشے گزار کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطلاع پاتے ہی فوراً تیاری شروع کی اور 100 شاہ سواروں کا لشکر روانہ کر دیا. اس کی سلاری حضرت زید بن حارثہ کے سپرد کی. حضرت زید بن حارثہ کے لیے یہ سب سے پہلا موقع تھا جب انہیں کسی اسلامی لشکر کی سپہ سلاری پر مامور کیا گیا اور وہ اس مہم میں کامیاب ہوئے. ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ کو 100 سواروں کے ساتھ بھیجا. وہ ان کی طرف روانہ ہوئے اور قافلے کو جا لیا. قافلے والوں میں سردار جنگل کی طرف بھاگ گئے. صحابہ نے 1 یا 2 آدمیوں کو قیدی بنایا اور قافلہ کا سامان لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے 5 حصے کیے اور خمس کی مالیت اس وقت 20,000 درہم کے قیمت کے برابر ہوئی. باقی مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سریہ والوں میں تقسیم فرما دیا.
ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت زید نے نہایت تیزی سے راستہ طے کیا اور ابھی قریش کا قافلہ بالکل بے خبری کے عالم میں قردہ نامی ایک چشمہ پر پراؤڈ ڈالنے کے لیے اتر رہا تھا کہ اسے جا لیا اور اچانک جلغار کر کے پورے قافلے پر قبضہ کر لیا. صفوان بن امیہ اور دیگر لوگوں کو بھاگنے کے سوا کوئی چارہ کار نظر نہ آیا. مسلمانوں نے قافلے کے رہنما افراد بن حیان کو اور کہا جاتا ہے کہ مزید دو آدمیوں کو گرفتار کر لیا. برتنوں اور چاندی کی بہت بڑی مقدار جو قافلے کے پاس تھی اور جس کا اندازہ 100,000 درہم تھا بطور قیمت ہاتھ آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خمس نکال کر مال غنیمت لشکر کے سپرد افراد میں تقسیم کر دیا. قریش کے راہ پر افراد بن حیان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کر لیا. پھر اس کی باقی باتیں انشاءاللہ آئندہ. یہ جو قافلے چلتے تھے ان کو روکنا جو تھا یہ اس لیے تھا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف جنگوں کی تیاری کے لیے سامان اکٹھا کرتے تھے. آج کل کے زمانے میں جس طرح سینکشن لگائی جاتی ہیں یہ اسی طرح کی ایک قسم تھی. یہ تو اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے کرتے ہیں بلکہ بعض جگہ تو غلط قسم کی لگا دیتے ہیں. مثلا امریکہ نے اس یوگنڈا پہ سینکشن اس لیے لگا دی کہ انہوں نے پارلیمنٹ نے ایل جی بی ٹی کے خلاف قانون پاس کیا. گو نام نہیں لیتے لیکن اصل اندر سے یہی بات ہے. تو ان لوگوں کا تو یہ حال ہے, اسلام پر کیا اعتراض کرنا ہے انہوں نے. بہرحال یہ باتیں انشاءاللہ آئندہ بھی ہوں گی. فلسطین کے مظلوموں کے لیے دعا کے لیے دوبارہ کہتا ہوں میں, اب کم از کم اتنا ہوا ہے کہ کچھ غیر مسلم اور بعض سیاستدان ڈرتے ڈرتے ہی کچھ نہ کچھ اس ظلم کے خلاف بولنے لگ گئے ہیں. بلکہ اب تو بعض یہودیوں نے بھی اس عمل سے بیداری کا اظہار کیا ہے اور اسرائیلی حکومت کو کہا ہے کہ ہمیں بدنام کیوں کر رہے ہو. تو بہرحال چھوٹی چھوٹی آوازیں کہیں نہ کہیں سے غیروں میں بھی اٹھنے لگ گئی ہیں. اب یہ کہتے ہیں کہ 4 گھنٹے کے لیے روزانہ جنگ روکیں, جس کو پاز کا نام دیا ہے انہوں نے, تاکہ مدد پہنچ سکے فلسطینیوں تک. اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کتنا عمل ہوگا اس پر, اور باقی وقت جو ہے 20 گھنٹے کا اس پر کتنے ظلم کرنے ہیں انہوں نے فلسطینیوں پر اللہ بہتر جانتا ہے, کتنی بمبارمنٹ کریں گے. اکثر بڑی حکومتیں اور سیاستدان بھی فلسطینیوں کی جانوں کی کوئی اہمیت نہیں دے رہے, ان کے اپنے مفادات ہیں. لیکن بہرحال ان لوگوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بھی ایک وقت تک ڈھیل دیتا ہے, اور صرف یہی دنیا نہیں اگلا جہان بھی ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں اس دنیا میں ہم نے فائدے اٹھا لیے تو سب کچھ حاصل ہو جائے گا. اس دنیا میں بھی پکڑ ہو سکتی ہے اور اگلے جہان میں بھی پکڑ ہوگی. بہرحال ہمیں دعاؤں کی طرف توجہ دینی چاہیے. اللہ تعالیٰ مظلوم فلسطینیوں کی داد رسی کرتے ہوئے انہیں ان ظلموں سے نجات دلوائے. اس وقت جو نماز کے بعد میں جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا. پہلا جنازہ ہے, ایک جنازہ یہ ہے منصورہ باسمہ صاحبہ کا جو حمید الرحمان خان صاحب کی اہلیہ تھیں. گزشتہ دنوں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ نواب عبداللہ خان صاحب اور حضرت صاحبزادی عبد الحفیظ بیگم صاحبہ کی پوتی تھی. حضرت صاحبزادہ مرزا شریف احمد صاحب اور ابو زینب بیگم صاحبہ کی نواسی تھیں. میاں عباس احمد خان صاحب اور امت الباری بیگم صاحبہ کی بیٹی تھیں. اللہ کے فضل سے موسیٰ بھی تھیں, اچھی نیک فطرت خاتون تھیں. خلیفہ مسیح ثالث نے ان کا نکاح کا جب اعلان فرمایا تو جو خطبہ دیا اس میں بعض نصائح بھی تھیں, اس لیے میں کچھ حصہ سنا بھی دیتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ نکاح کے ساتھ لڑکی اور لڑکے پر ایسی نئی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں جو اس سے قبل ان پر عائد نہیں ہوتی تھیں نہیں تھیں. فرمایا ایک تو میاں بیوی کی باہمی ذمہ داریاں ہیں, یعنی خاوند کی بیوی پر
اور بیوی کی اقامت پر، اور دوسرے دونوں نے مل کر کچھ ذمہ داریاں نبھانی ہیں جن کا تعلق ان کی اولاد سے ہوتا ہے. جہاں تک اولاد سے تعلق ہے، کچھ ذمہ داریاں بٹی ہوتی ہیں. ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے، باپ نہیں پلاتا. باپ گھر سے باہر بچے کا خیال رکھتا ہے کہ اس میں آوارگی پیدا نہ ہو. عورت کی ذمہ داری گھر کی حدود کے اندر سے تعلق رکھتی ہے. بہرحال یہ دونوں اگر اپنے حقوق ادا کریں تو بہت ساری باتوں سے آج بھی بچے بچ سکتے ہیں ہمارے. پھر آپ نے فرمایا کہ جو آیات ہم اس موقع پر پڑھتے ہیں اس قسم کی نئی ذمہ داریوں کی طرف توجہ دلاتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک تو ضروری ہے کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم. یہاں آیت میں اتقوا اللہ بھی ہے اور بہت سے کانٹیکسٹ میں تقویٰ کا ذکر ہے، لیکن اس آیت میں جو نکاح کے موقع پر پڑھی جاتی ہے رب کا تقویٰ، اور یہ رب کا تقویٰ کہ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ربوبیت کرنے والا ہے، تم دونوں کی ربوبیت کرنے والا ہے، اسی طرح تم پر بھی ربوبیت کی ذمہ داریاں کچھ نئی پڑنے والی ہیں، اور اسی صورت میں تم ادا کر سکو گے جب تم حقیقی رب اللہ کا تقویٰ اختیار کرو گے. دوسرے یہ کہ رشتہ بڑا نازک ہوتا ہے، بہت سی غلط فہمیاں بے احتیاطیوں کی نتیجہ میں پیدا ہو سکتی ہیں، اور اس کے بچاؤ کے لیے ہمیں حکم دیا گیا کہ قولوا قولا سدیدا، کہ محض سچ سے یہاں کام نہیں بنے گا، بلکہ ایسے بول جن میں کسی قسم کی کجی نہیں ہوگی، سیدھے ہوں گے. اس راہ کو اگر تم اختیار کرو گے تو تمہارے درمیان کوئی مس انڈرسٹینڈنگ، کوئی رنجش پیدا نہیں ہوگی. اور تیسرے یہ کہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تمہارے بڑوں نے مستقبل کا خیال رکھتے ہوئے تمہاری تربیت کی، اور تم نے اپنے مستقبل کا خیال رکھتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے. یہ جو مستقبل ہے جس کا تعلق اس تربیت سے ہے جو ماں باپ اور بچوں کی کرتے ہیں، یہ ہر نسل کا علیحدہ مستقبل ہے. یہ ایک ہی قسم کا مستقبل نہیں، اس واسطے کہ دنیا اور دنیا کا معاشرہ حرکت میں ہے. نمایا زمانہ بدل کے کچھ کا کچھ بن گیا ہے. وہ انقلاب عظیم جس کی ہمیشہ بشارت دی گئی تھی، اس کے آثار افق پر ہمیں نظر آ رہے ہیں. اس لیے آج باپ کی ذمہ داری مختلف ہے اس ذمہ داری سے جو ہماری ذمہ داری تھی، بلکہ زیادہ احتیاط کے ساتھ، زیادہ وسعتوں والی ذمہ داریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بچوں کی ذمہ داری اٹھانی ہے، تاکہ احمدیت کی تربیت جس کا تعلق ساری دنیا کے ساتھ ہے، بوجھ پڑے آنے والی نسل پر، تو ہر آنے والی نسل اس کو اٹھانے کے لیے تیار ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. پھر آپ نے فرمایا کہ جس نکاح کے لیے میں کھڑا ہوں، ایک عزیزہ بچی کا ہے جو ہمارے چھوٹے پھوپھا نواب عبداللہ خان صاحب کی پوتی اور پھوپھی امت الحفیظ بیگم صاحبہ کی پوتی ہے. حضرت مسیح علیہ السلام کی چوتھی نسل آپ نے فرمایا شروع ہو گئی. حضرت مرزا شریف احمد صاحب کی نواسی ہے، اور اس دوسرے رستے سے آپ نے فرمایا کہ دوسرے رستے سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے اس کا تعلق ہے. ذمہ داریاں دوہری ہیں، اگر ذمہ داریاں دوہری ہیں انظار بھی دوہرا ہے. اس لیے اگر ہمارے لیے بشارات بھی دوہری ہیں خاندان کے، اور پھر آپ نے سمجھایا خاندان کے بچوں کو اور بڑوں کو بھی، ان کو سمجھنا چاہیے اپنا ذمہ داریوں کو، کیونکہ اگر دوہری ذمہ داریاں ادا نہیں کریں گے تو پھر دوہرے انظار کو دیکھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ کرے کہ خاندان کے بڑے اور بچے بات کو سمجھنے والے بھی ہوں. پھر آپ نے فرمایا کہ میں جب کسی ایسے نکاح کا اعلان کرتا ہوں جس میں بچے اور بچی کا تعلق حضرت مسیح علیہ السلام کے ساتھ ہو رشتے کے لحاظ سے، تو میری طبیعت میں فکر بھی پیدا ہوتی ہے اور دعاؤں کی طرف رجحان پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس مقام کو پہچاننے کی توفیق عطا کرے. وہ خادم ہونے کے لحاظ سے دوسرے سے مختلف ہیں، اور ان کو زیادہ بڑے خادم بن کر دنیا میں اپنی زندگی گزارنی چاہیے. بہرحال یہ نصیحت والے الفاظ تھے، اس لیے میں نے بیان بھی کر دیے. ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں عزیزہ باسمہ منصورہ کے، ان کی بیٹی رابعہ نے لکھا کہ بچپن میں ہی اللہ میاں سے ہمارا تعارف کرایا، اپنے نصیب کے لیے دعا پر زور دیتی،
اکثر کہتے ہیں کہ دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ تمہارے اچھے لوگوں سے واسطہ ڈالے, اور دعا کا مطلب ہمیں بڑے ہو کے پھر سمجھ آیا, بچپن میں سمجھ نہیں آتا تھا. کہتی ہیں میری امی لوگوں سے بہت پیار کرنے والی تھیں, اپنے نفس کی قربانی کر کے لوگوں کا خیال رکھتی تھیں, اور یہی حقیقت بھی ہے. بظاہر لوگوں کو یہ تاثر ملتا کہ وہ اپنی جان پہ خرچ کرنے والی ہیں, لیکن نہیں, وہ خود بھی قربانی کرتی ہیں اور دوسروں کا خیال رکھتی ہیں. مثلاً جلسے پہ لندن بھی آتی ہیں تو غریبوں کے لیے تحفے لے کے جاتی ہیں, اپنے نام لیے کچھ نہ لیتی ہیں. ایک لڑکی کو پالا بھی اور اس کی اچھی تربیت کی, پھر اس کی شادی بھی کی. اس کے علاوہ بھی بہت ساری لڑکیوں کی شادیاں کی, اور گھر میں بھی آنا جانا لوگوں کا رہتا تھا, ہمسایوں کو بھی کھانا وغیرہ بھیجتی رہتی تھیں, ایک لنگر اس کھانا ہی چلتا تھا. یہاں تک کہ باہر سڑک پر جھاڑو دینے والا جو آدمی تھا وہ بھی کھانا کے وقت ان کے پاس ہی آگے کھانا کھایا کرتا تھا. بہت سو کے انہوں نے وظیفے لگائے ہوئے تھے, اگر ان کو کہتے کہ اپنے لیے بھی کچھ جمع کریں, کہتی ہیں میں نے کل کے بارے میں کبھی نہیں سوچا, اللہ تعالیٰ مالک ہے میری مالی ضروریات کا. وقف زندگی کا بہت ادب کرتی ہیں, بہت عزت کرتی ہیں, ان کا خیال رکھتی ہیں. جو رشتہ دار وقف زندگی ہے ان سے تعلق رکھتی ہیں, دعوت کرتی ہیں, اور کہتی ہیں ہمیں بھی کہا کرتی تھیں وقف زندگی تو قربانی کرتے ہیں, ان کا خیال رکھنا چاہیے. ہر رشتہ بڑی خوبی سے نبھایا. یہ ہمیشہ کہتی تھیں میں نے یہ نہیں سوچتی کہ اس دوسرے نے کیا کیا میرے ساتھ, میں تو جب بھی ہو اور غلطی ہوتی, کبھی زیادتی ہو بھی جاتی ہے تو معافی مانگنے میں پہل کرتی ہیں. ملازم کو بھی ڈانٹتی ہیں تو اسے معافی مانگ لیتی ہیں اور انعام بھی دیتی ہیں. ان کے دماد مرزا تقی الدین کہتے ہیں کہ بڑی چھوٹی عمر میں انہوں نے وصیت بھی کی تھی, میں نے بھی دیکھا پہلے میں حیران تھا وصیت فارم دیکھ کے, 14 سال کی عمر میں تقریباً انہوں نے وصیت کر دی تھی. بچپن کا کہتے ہیں کہ میں خواب سنایا تھا, انہوں نے دیکھا خواب میں کہ میں اللہ کا پاؤں سختی سے پکڑ کے رو رہی ہوں, اور کہتی تھی کہ جب میں بیدار ہوئی تو میں واقعی رو رہی تھی. کہتی ہیں کہ اب تک اللہ تعالیٰ میرے سارے کام پورے کر دیتا ہے. یہاں ان کی ایک واقف ہیں روحی شاہ صاحب, وہ کہتی ہیں کہ دوستی اگر کرتی ہیں تو خوب نبھاتی ہیں, بڑی شکر گزار طبیعت کی مالک تھیں, اللہ تعالیٰ کی رضا پر رہنے والی, اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والی, اور احسان کا سلوک لوگوں سے کرتی ہیں, پھر شکر گزاری بہت کرتی ہیں, اتنی زیادہ کہ انسان شرمندہ ہو جاتا. ان کی بھاوجائیں طاہرہ فاروق صاحبہ کہتی ہیں کہ بھابھی کی بجائے وہ دوست اور بہن بنا کے رکھا مجھے, بے لوس محبت کرنے والی کھری شخصیت کی مالک تھی, رشتے نبھانے آتے تھے, جو اپنے لیے پسند کرتی وہی دوسرے کے لیے پسند کرتی, اور کبھی کوئی بات دل میں نہیں رکھتی تھی, صاف کھری باتیں کہنے والی تھیں. نماز روزہ کی قرآن کریم کی تلاوت کرنے والی, خلافت کے ساتھ بے انتہا تعلق اور وابستگی تھی, جماعتی کاموں میں جو بھی سپورٹ کر دیے جاتے دلچسپی لیتی. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے, اور ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کے خاوند ہیں انہیں بھی صبر حوصلہ دے, بچوں کو بھی صبر حوصلہ دے. دوسرا جنازہ ہے چودھری رشید احمد صاحب, جو سابق ڈپٹی رجسٹرار تھے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد, آج کل امریکہ میں تھے. ان کی بھی گزشتہ دنوں وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے بیٹے رفیق طاہر صاحب وہاں جماعتی خدمت میں جا رہے ہیں لاس اینجلس میں. کہتے ہیں کہ ان خاندان میں سب سے پہلے احمدیت ان کے بڑے بھائی چودھری برکت علی صاحب کے آئی تھی, اور اس کے بعد ان کے والد اور باقی گھر والوں نے بیعت کی سعادت پائی.
74 کے فسادات میں ان کے ایک ہجوم نے, حالانکہ ہجوم اور ان کا گھر یونیورسٹی کے ایریے کے اندر تھا, یونیورسٹی کے کوارٹروں میں تھا, لیکن پھر بھی ہجوم نے حملہ کیا اور گھر لوٹ کے ان کا سارا سامان نظر آتش کر دیا. بہرحال وہ تو وہاں سے چلے گئے. اس وقت جب حالات بہتر ہوئے, دو تین مہینے بعد یونیورسٹی واپس آئے, وائس چانسلر نے کہا کہ کریسنٹ مل کا مالک جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں آپ کا نقصان پورا کرنا چاہتا ہوں, مجھے بتائیں کتنا نقصان ہوا ہے. تو انہوں نے, شاہی رشید صاحب نے انگلی اٹھاتے ہوئے آسمان کی طرف کہا کہ بالکل نہیں, میں کسی سے نہیں بدلوں گا, میں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں یہ نقصان برداشت کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کی راہ میں یہ نقصان مجھے ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی نقصان کو پورے کرے گا. اور بہرحال اللہ تعالیٰ نے پھر ایسا فضل فرمایا کہ بڑے کم وقت میں ساری نقصان کی تلافی بھی ہو گئی. خلافت کے ساتھ بڑھم محبت اور اطاعت کا ایک رشتہ تھا, احکامات کی لفظ بہ لفظ تکمیل کرنے کی کوشش کرتے تھے, ایمانداری اتنی حد تک تھی کہ یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے ممبر تھے, بڑا اعزاز ہے یہ بھی, اور ایک دو میٹنگ تھی ان کو جو اے سی کی ٹکٹ کے پیسے ملے, ٹرین کا کرایہ میٹنگ میں جانے کے لیے. واپسی پہ ان کے کچھ رشتے داروں نے کہا کہ ہم نے ساتھ جانا ہے, انہوں نے اپنا ٹکٹ چینج کروا لیا, سیکنڈ کلاس میں گئے رشتے داروں کے ساتھ, اور باقی پیسے جو تھے وہ حکومت کو واپس کر دیے. ایک دفعہ یہ گئے وہاں, جو ان کا چیئرمین تھا یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کا, اس کے دفتر میں, تو وہاں جب یہ گئے انہوں نے اپنا کارڈ بھیجا ان کو ملنے کے لیے, تو ڈائریکٹر صاحب وہ تھے جو, وہ خود باہر آ گئے اور اپنا وہاں ایک دوست بیٹھے ہوئے تھے, انہوں کہنے لگے کہ یہ وہ شخص ہے جس کی دیانتداری کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا, کہ ایسا دیانتدار شخص ہے. تو انہوں نے وہاں فوراً جماعتی تعارف بکروا دیا کہ میں احمدی ہوں, یہ ساری جو ایمانداری ہے یہ مجھے اس لیے ہے میرے اندر کہ احمدی ہونے کی وجہ سے, بس احمدیوں کے لیے بھی ایک سبق ہے, ہمیشہ ایمانداری سے اپنے فرض انجام دینے چاہیے اور کسی قسم کا کبھی مالی لالچ نہیں کرنا چاہیے. چندوں کی ادائیگی مالی قربانی میں پیش پیش ہوتے تھے, والدین بہن بھائیوں کے علاوہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بھی باقاعدگی سے تحریک جدید اور وفد کے چندے دیا کرتے تھے. بہت پیار کرنے والی شخصیت تھی, یونیورسٹی کے سارے طلباء کو بچوں اور بھائیوں کی طرح رکھا, ایک نماز ہم سب اکٹھے ہو کے ان کے گھر میں پڑھا کرتے تھے, مغرب کی نماز خاص طور پہ, ہمیشہ مسکراتے چہرے کے ساتھ ملتے تھے, بڑے کانے انسان تھے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے اور ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.